بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سامعين گرامی قدر، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا تذکرہ چل رہا ہے اور آج آپ آٹھویں مجلس میں تشریف فرما ہیں. اس سے پچھلی مجلس میں آپ نے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کو کھانے کی دعوت پر بلا کر کس طرح دعوت دی وہ سماعت فرمایا تھا، اور آج انشاءاللہ آپ اعلانیہ پورے مکہ والوں کو آپ نے کس طرح دعوت دی اس کا سنیں گے. اس اوپر کی دعوت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان بنو حاشم اور آپ کے قریبی رشتہ داروں میں ایک افراتفری مچ گئی. گھر گھر ایک شور پڑ گیا کہ اب کیا ہوگا. کچھ کہتے تھے ہمیں خدا نے اچھی خاصی سرداری عطا فرمائی ہوئی تھی، لوگ ہمیں کعبے کا متولی سمجھ کر ہدیے تحفے اور نیاز دیتے تھے، ہماری عزت تو خاک میں مل گئی، اب ہمارے بتوں کا کیا ہوگا. ابو لہب جیسے ڈرپوک لوگوں کا تو سانس بند ہونے لگ گیا کہ اب سارے لوگ ہمارے دشمن ہو جائیں گے، ہم ان کا مقابلہ کیسے کریں گے. بلکہ یہ بات تو اس نے بھری محفل میں بھی کہہ دی تھی. ادھر یہ شور ابھی کم نہیں ہوا تھا کہ ادھر اللہ تعالی کی طرف سے کھلم کھلا اس حق کو سب کے سامنے پیش کرنے کے سخت احکامات نازل ہو گئے. مثلا سورہ حجر کی آیت ملاحظہ فرمائیے، فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین انا کفیناک المستہزئین. اے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کر دیجئے جس کا آپ کو حکم دیا جاتا ہے، اور مشرکین سے اعراض کیجئے، ہم استہزاء کرنے والوں کو آپ کی طرف سے کافی ہیں. سورہ حجر آیت 94-95. اور یہ آیت وَقُلْ إِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ، آپ فرما دیجئے میں واضح طور پر ڈرانے والا ہوں. سورہ حجر آیت 89. اس حکم کے بعد ایک دن حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صفا نام کی پہاڑی پر چڑھ گئے، اور عرب کے رواج کے مطابق یا صباحا وا صباحا فرمانے لگے. یہ لفظ بہت خطرے کے وقت بولا جاتا تھا. یہ لفظ سنتے ہی پورے مکہ سے لوگ دوڑ کر آ گئے. ہر ایک نے پہنچنے کی کوشش کی، جو خود نہیں پہنچ سکا اس نے اپنا کوئی آدمی بھیجا. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنا اعتماد کرتے تھے کہ ایک آواز پر سب جمع ہو گئے. جس وقت سب لوگ جمع ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں پہاڑی پر ہوں اور آپ لوگ نیچے ہیں، مجھے پہاڑی کے اس طرف بھی دکھائی دے رہا ہے اور اس طرف بھی، آپ دونوں طرف نہیں دیکھ سکتے ہیں. لوگوں نے کہا بے شک. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں آپ حضرات کو یہ کہوں کہ اس پہاڑی کی اس طرف ایک فوج ہے جو آپ حضرات پر حملہ کرنے ہی والی ہے، تو کیا آپ سچ مانو گے؟ سب یک زبان ہو کر بولے، بالکل ہم سچ مانیں گے، کیونکہ ہم 40 سال سے آپ کو جانتے ہیں، آپ کو تو سارے مکہ میں الصادق الامین یعنی بہت سچے اور بہت امانت دار کہا جاتا ہے. کچھ نے پکار کر زور سے کہا، ما جربنا علیک کذبا، ہم نے کبھی آپ پر جھوٹ کا تجربہ نہیں کیا. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ تو بات سمجھانے کے لیے ایک مثال تھی، اب اصل بات سنو. موت کا لشکر آپ کے پیچھے لگا ہوا ہے، کچھ پتا نہیں کس کی باری کب آ جائے. آپ کو قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہو کر اپنے مالک کی عدالت میں کھڑا ہونا ہے، جہاں ذرہ ذرہ کا حساب دینا ہے. پھر اعمال کے اعتبار سے سب کا فیصلہ ہوگا. میں تم کو ایک بڑے عذاب سے آگاہ کر رہا ہوں، مجھے اسی کے لیے اللہ تعالی نے اپنا نبی بنا کر بھیجا ہے.
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی توحید، اپنی رسالت اور آخرت پر ایمان کی دعوت دی۔ اس مجمع میں آپ کا چچا ابو لہب بھی تھا۔ وہ چلا اٹھا اور بولا، اور بعض روایتوں میں ہے کہ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں میں پتھر بھی اٹھائے اور کہنے لگا، تبن لک سائر الایام الہذا جمعتنا، ہلاکت ہو تیرے لیے، کیا تو نے ہمیں اسی لیے جمع کیا تھا؟ اس پر سورہ لہب نازل ہوئی، اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں فرمایا، انسانوں نے اپنی آنکھوں سے بالکل اسی طرح ہوتا ہوا دیکھا۔ ذرا آپ بھی سورہ لہب پڑھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنا عنہ ماله وما کسب، سیصلا نارا ذات لہب، ومرأته حمالة الحطب، فی جیدها حبل من مسد۔ ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ برباد ہو جائے، نہ اس کا مال اس کے کام آیا اور نہ اس کی کمائی، عنقریب ایک شعلہ زن آگ میں داخل ہوگا، وہ بھی اور اس کی بیوی بھی جو لکڑیاں لاد کر لاتی ہے، اس کے گلے میں ایک بٹی ہوئی رسی ہوگی۔ یہ اعلان کیا تھا؟ اس طرح لگ رہا تھا جیسے مکہ پھٹنے لگا ہے، بلکہ یہ ایک آتش فشاں تھا جو پھٹ گیا ہے۔ جہاں دیکھو وہاں ایک ہی بات چل رہی تھی، ایک ہی شور و غل تھا، جو غریب، یتیم، مسکین اور غلام باندی وقت کے فرعونوں سے تنگ آ چکے تھے، ان کے دلوں میں امیدوں کے دریا موجزن ہونے لگے کہ شاید اب ہمیں معاشرے میں عزت نصیب ہوگی، ہمیں اپنے حقوق حاصل ہوں گے، جس کی وجہ سے ہم دوسروں کی طرح عزت کی زندگی جی سکیں گے، اور شاید غلاموں کو آزادی ہی نصیب ہو جائے۔ اس کے مقابلے میں وہ لوگ جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے، ان کی کرسیاں بلکہ ان کے پاؤں تلے سے زمین ہی نکلنے لگی۔ ان کو یہ ڈر محسوس ہونے لگا کہ اگر کمزوروں کو ان کے حقوق حاصل ہو گئے تو پھر ہماری چودراہٹ کہاں جائے گی؟ اس دین اور کلمے کی بنا پر تمام لوگ یکساں ہو جائیں گے، سب کا ایک امیر ہو جائے گا، پھر قبائل کی سرداری کا کیا بنے گا؟ ان کے علاوہ مذہب کے نام پر چڑھاوے اور نظر و نیاز پر گزارا کرنے والے، مذہب کے نام پر لوگوں کو بیوقوف بنا بنا کر اپنی جیبیں بھرنے والے، وہ تو اور زیادہ پریشان ہو گئے کہ اب ہمارے پیٹ کا کیا ہوگا، ہمارا تندور کہاں سے بھرے گا۔ اور جو لوگ صدیوں سے باپ دادا کے بتائے ہوئے کچھ مذہبی رسم و رواج سے جڑے ہوئے تھے، کچھ بڑے بڑے بتوں کے مجاور بنے ہوئے تھے، اور کچھ قومی تہواروں کے موقع پر رہنمائی کے نام پر لوگوں کو لوٹ لیا کرتے تھے، یہ سب بہت پریشان تھے۔ اور سب سے بڑی پریشانی یہ تھی کہ اگر تنہا اللہ تعالیٰ کی عبادت ضروری ہو گئی، پھر 360 بت جو خانہ کعبہ کے اندر اور اس کے ارد گرد رکھے ہوئے ہیں، ان کا کیا ہوگا، جن سے لوگ اللہ تعالیٰ کی طرح محبت اور عقیدت رکھتے ہیں۔ صفا اور مروہ پر اساف اور نائلہ نام کے جو بت تھے، صفا پر چڑھ کر اساف کو اور مروہ پر پہنچ کر نائلہ کو چومتے اور ان کے سامنے سجدہ کرتے تھے، اب ان کا کیا ہوگا؟ کچھ کمزور دل لوگ تو یہ بھی سوچ رہے تھے کہ عزا، لات، منات اور حبل نام کے بڑے بڑے بت بڑی طاقت اور شکتی کے مالک ہیں، جو ان کی پوجا چھوڑے گا اس کو تو یہ ہلاک ہی کر دیں گے۔ ان سب سے بڑھ کر ان کے نزدیک سب سے بڑی پریشانی یہ تھی کہ اس دین کو ماننے کا مطلب یہ تھا کہ اپنا سب کچھ دین کے حوالے کر دینا ہے، پھر انسان نہ اپنی جان پر کچھ اختیار رکھے گا اور نہ مال پر۔ جان کے بارے میں بھی وہی کرنا ہوگا جو مالک الملک کا حکم ہوگا، اور مال کو کمانے اور اس کو خرچ کرنے میں بھی وہی حکم تسلیم کرنا ہوگا جو قرآن کریم فرمائے گا۔ ان ساری سوچوں کی وجہ سے ان کا سینہ غصے سے پھٹنے لگا تھا، مگر مشکل یہ تھی کہ وہ قبائلی نظام میں کچھ کر بھی نہیں سکتے تھے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی بھی مسلمان کو کچھ کہنے کا مطلب اس کے سارے خاندان اور قبیلے کے ساتھ جنگ کا اعلان کرنا تھا۔ پھر کس کس کے ساتھ جنگ کرتے؟ ہاں، انہوں نے مشورہ کر کے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے پاس جا کر شکایت کرنے کا فیصلہ کیا۔ بقول حالی مرحوم، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی۔ قریشی وفد ابو طالب کے سہن میں۔ قریش کے لوگ دل میں بڑی بڑی امیدیں لے کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے پاس گئے۔ ان کا خیال تھا کہ شکایت کرتے ہی ابو طالب غصے میں آ جائیں گے اور اپنے بھتیجے کو اس دین کی تبلیغ سے روک دیں گے۔ انہوں نے خوب بڑھا چڑھا کر بات بتائی۔ انہوں نے کہا، ابو طالب، آپ خاندان کے بڑے آدمی ہیں، پورے مکہ میں آپ جیسی عزت کسی کی بھی نہیں، لوگ آپ کی عزت کی وجہ سے چپ ہیں، ورنہ خدا جانے اب تک کیا ہو جاتا۔ آپ کا بھتیجا جب ہمارے خداؤں کی مخالفت کرتا ہے اور ہمارے عبادت کے طریقوں کو غلط کہتا ہے، اس کا صاف مطلب ہے کہ وہ صرف ہمارے معبودوں ہی کی مخالفت اور برائی نہیں کرتے بلکہ وہ ہمارے باپ دادا کو بھی بے وقوف کہتے ہیں۔ اگر یہ طریقے غلط ہوتے تو ہمارے آبا و اجداد اس راستے پر کیوں چلتے؟ وہ تو بڑے عقل مند تھے، انہوں نے مذہب کا یہ طریقہ اپنی عقل مندی ہی سے اختیار کیا ہوگا۔ لیکن اس وقت ان کی امیدوں پر پانی پھر گیا جب ابو طالب نے ڈانٹ کر واپس کر دیا کہ ہر ایک کو اپنی بات کہنے کا حق ہے، تم کسی کا منہ بند نہیں کر سکتے۔ مگر مکہ کے لوگ اتنی بات پر بیٹھ نہیں گئے، وہ بار بار ابو طالب کے پاس جاتے رہے اور اپنا مطالبہ رکھتے رہے کہ یا تو آپ اپنے بھتیجے کو منع کر دیں یا پھر ہمارے اور ان کے بیچ سے ہٹ جائیں، ہم خود ان سے نمٹ لیں گے۔ قریشیوں کے بار بار ابو طالب کے پاس جانے اور شکایت کرنے کے دوران ایک مرتبہ کا تذکرہ اشارتاً قرآن کریم کی سورہ سعد میں بھی ہے کہ اس مرتبہ سرداران قریش ابو طالب کے پاس گئے تو پچھلی مرتبہ کے مقابلے میں بڑی سختی سے بات کرنے لگے کہ ان کے اس نئے دین کی دعوت کی وجہ سے گھر گھر میں لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا ہے اور پورے خاندان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہیں۔ باپ بیٹے میں اگر کوئی اس دین کو قبول کر لیتا ہے تو دوسرا اس سے جدا ہو جاتا ہے، اسی طرح گھر گھر میں لڑائی شروع ہو گئی ہے اور ابھی یہ لڑائی اور بڑھے گی۔ اس موقع پر ابو طالب نے حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک قاصد بھیج کر آپ کو بلایا اور محبت سے کہنے لگے، بھتیجے، یہ آپ کا خاندان شکایت کر رہا ہے کہ آپ کی وجہ سے پورا خاندان بکھر گیا ہے، بلکہ ایک لڑائی اور جھگڑے کا ماحول بن گیا ہے۔ اس پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ان سے صرف ایک ہی بات کہتا ہوں، اگر یہ میری اس ایک بات کو مان لیں گے تو آپس میں اتفاق بھی ہو جائے گا بلکہ یہ عرب و عجم کے بادشاہ بن جائیں گے۔ اگر یہ میری اس بات کو مان لیں گے تو میں ان کی ساری باتیں تسلیم کر لوں گا۔ اس پر ابو جہل بولا، اگر کسی بات سے خاندان میں اتفاق ہو جاتا ہے تو میں ایسی ایک بات نہیں بلکہ کئی ساری باتیں ماننے کے لیے تیار ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، صرف ایک ہی بات۔ پھر کلمہ طیبہ پڑھ کر اس کو دعوت دی کہ تم سب کو چھوڑ کر ایک اللہ کو اپنا معبود اور رب تسلیم کر لو اور مجھے اس کا بھیجا ہوا رسول تسلیم کر لو، پھر اس کے حکموں پر چلنے کا فیصلہ کر لو، وہ تم کو عرب و عجم کا بادشاہ بنا دے گا اور تمہیں دنیا و آخرت کی کامیابی نصیب ہو جائے گی۔ اس پر باقی مجلس تو سوچ میں پڑ گئی، مگر ابو جہل گھبرا گیا کہ کہیں یہ بات لوگوں کے دلوں میں ہی نہ اتر جائے، اس لیے وہ اٹھا اور پکار کر کہنے لگا، اٹھو، بڑا مشکل وقت آ گیا ہے، تم اپنے معبودوں پر ڈٹ جاؤ، مجھے دال میں کچھ کالا لگتا ہے، یعنی نعوذ باللہ، اس پیغام کے پیچھے کچھ ذاتی مفاد وابستہ نظر آتے ہیں۔ حضرات مفسرین فرماتے ہیں، سورہ سعد کی مندرجہ ذیل ان آیتوں میں اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے، آپ بھی ان آیتوں کو پڑھتے چلیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب اجعل الالهه الها واحدا ان هذا لشيء عجاب
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. اور ان لوگوں کو اس بات پر تعجب ہوا ہے کہ ایک خبردار کرنے والا انہی میں سے آ گیا اور ان کافروں نے یہ کہہ دیا کہ وہ جھوٹا جادوگر ہے، کیا اس نے سارے معبودوں کو ایک ہی معبود میں تبدیل کر دیا ہے؟ یہ تو بڑی عجیب بات ہے. اور ان میں کے سردار لوگ یہ کہہ کر چلتے بنے کہ چلو اور اپنے خداؤں کی عبادت پر ڈٹے رہو، یہ بات تو ایسی ہے کہ اس کے پیچھے کچھ اور ہی ارادے ہیں. ہم نے تو یہ بات پچھلے دین میں بھی کبھی نہیں سنی، اور کچھ نہیں یہ من گھڑت بات ہے. کیا یہ نصیحت کی بات ہم سب کو چھوڑ کر اسی شخص پر نازل کی گئی ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ میری نصیحت کے بارے میں شک میں مبتلا ہیں. پروردگار فرماتے ہیں اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ میری نصیحت کے بارے میں شک میں مبتلا ہیں، بلکہ انہوں نے میرے عذاب کا مزہ چکھا ہی نہیں. سورہ صاد آیت 4-8. کچھ دنوں کے بعد قریشی سرداروں نے پھر ابو طالب کے پاس جانے کا فیصلہ کر لیا، مگر اس بار موڈ کچھ بدلا ہوا تھا. دھمکیاں دینے لگے اور کچھ نے تو بہت ہی سخت باتیں کہیں. اس پر ابو طالب بھی کچھ نرم پڑ گئے. ان لوگوں کو تو کہہ سن کر واپس کر دیا، لیکن جب وہ چلے گئے تو ایک شخص کو بھیج کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلوایا اور پیار سے کہنے لگے، بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ پر قربان جاؤں، پیارے مجھ پر رحم کرو. آپ کی قوم کے لوگ آج پھر آئے تھے، وہ بہت غصے میں تھے، بہت سخت باتیں کر رہے تھے، اب میرے بس میں نہیں، لہذا کچھ سوچو. حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ چچا کمزور پڑ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور فرمایا، چچا جان، آپ نے آج تک اپنا فرض نبھایا، اب آپ کی مرضی ہے، آپ جو چاہیں فیصلہ کریں، میں اپنا کام نہیں چھوڑ سکتا. قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، یا تو یہ دین غالب آئے گا یا یہ کام کرتے کرتے میری جان چلی جائے گی، لیکن میں یہ کام چھوڑ نہیں سکوں گا، میں ہرگز اس کام کو نہیں چھوڑوں گا، بلکہ اگر یہ میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند رکھ دیں تب بھی میں اس پر کوئی سودا نہیں کروں گا. یقین اور ایمان سے بھرپور یہ جواب سن کر ابو طالب نے بھی فیصلہ بدل دیا اور ہمت کے ساتھ بولے، جب تک میری جان میں جان ہے میں آپ کے ساتھ ہوں، لہذا آپ نے جو کرنا ہے کیجئے، میں جب تک زندہ ہوں کوئی آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکے، کوئی آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا. غالباً اسی موقع پر ابو طالب نے اپنا وہ مشہور قصیدہ کہا تھا جس کا ایک شعر یہ بھی ہے، وَنُسْلِمُهُ حَتَّى نَصَرَّ حَوْلَهُ وَنَذْهَلُ عَنْ أَبْنَائِنَا وَالْحَلَائِلِ، یعنی ہم آپ کو قریشیوں کے حوالے نہیں کریں گے، چاہے آپ کے ارد گرد ہماری لاشوں کے ڈھیر لگ جائیں، اور ہم آپ کی حفاظت میں اپنے بچے اور بیویوں کو بھی بھول جائیں گے. ابن ہشام جلد 1 صفحہ 280. بدنام کرنے کی سازشیں اور مشورے. مکہ کے مشرک سرداروں کی پریشانیاں بڑھتی جا رہی تھیں، کیونکہ قرآن کریم ساون کی بارش کی طرح مسلسل نازل ہو رہا تھا، جس میں ان کے کمزور عقیدوں کا بے حقیقت ہونا ایسے واضح انداز میں بیان کیا جا رہا تھا کہ جس میں رتی برابر بھی عقل ہوتی تھی وہ اپنی سوچ پر خود ہی نوحہ اور افسوس کر رہا تھا. وہ یہ سوچنے پر مجبور ہوتا تھا کہ خداوند تعالی، مجھے کیا ہو گیا ہے، میں اشرف المخلوقات ہونے کے باوجود، بلکہ نبیوں اور ولیوں کی اولاد میں ہونے کے باوجود ان پتھروں کو خدا سمجھ بیٹھا. چنانچہ جس کے دل میں بھی فطرت کی کچھ بھی رمق روشنی باقی تھی وہ آسمانی نور سے اپنے دل کا دیا روشن کر کے نور علی نور کا نقشہ پیش کر رہا تھا.
اس منظر کو دیکھ کر مکہ کے وہ سردار جنہوں نے خود کو دنیا پر فدا کیا ہوا تھا بلکہ باپ دادا کی اندھی تقلید اور پیروی اور ضد کی وجہ سے جن کے دل کی دنیا ہی لٹ چکی تھی اور قرآن کریم کی زبان میں ان کے آگے اور پیچھے ہر طرف دیوار چڑھا دی گئی تھی اور اوپر سے پردے بھی پڑ گئے تھے. سنیے, وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدَّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدَّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ, ہم نے ایک آڑ ان کے آگے کھڑی کر دی ہے اور ایک آڑ ان کے پیچھے کھڑی کر دی ہے اور اس طرح انہیں ہر طرف سے ڈھانک لیا ہے جس کے نتیجے میں انہیں کچھ سجھائی نہیں دیتا. سورہ یاسین آیت 9. بلکہ اس سے بھی آگے قرآن کریم کہتا ہے ان کے دلوں پر مہر ہی لگ چکی تھی. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم, اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے اور ان کے لیے زبردست عذاب ہے. سورہ بقرہ آیت 7. غرضے کے ان کی آتما اور روح ہی مر چکی تھی. وہ جاہل نادان سردار اندر ہی اندر جل بھن رہے تھے. انہیں اندازہ ہو چلا تھا کہ اب ہماری جہالت کے عقیدے تو اس سیلاب کی رو میں بہ ہی جائیں گے. اب لات و منات, عزا و حبل, اوساف اور نائلہ کو بھی کوئی نہیں مانے گا. لیکن کرتے کیا, قرآن کریم کے صاف صاف بیان کے آگے ان کی کچھ بھی نہیں بن پا رہی, کچھ بھی بات چلتی نہیں تھی. حالات کے آگے وہ بے بس ہو گئے تھے. کچھ ہوش سنبھالی تو ابو جہل, ابو لہب, عتبہ, شیبہ, ولید جیسے کچھ بڑے جانے مانے سرداروں نے ان کو مشورہ دیا کہ ہم کمزور مسلمانوں کو جن کا کوئی سہارا نہیں ایسا ماریں اور پیٹیں جس کی گونج پورے مکہ میں سنائی دے, جس کی وجہ سے دوسرے مسلمان ڈر جائیں گے اور اس سے ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا زیادہ بدنام کریں. نہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا زیادہ بدنام کریں کہ کوئی ان کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہ ہو. پھر کیا تھا, چاروں طرف سے نہروں کی آوازیں گونجنے لگیں, بہت خوب, بہت اچھا, بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے. کسی نے کہا ہم ان کو شاعر کہیں گے کیونکہ جو کلام وہ پیش کرتے ہیں اس میں کچھ کچھ شاعری کا انداز ہے, شاعری کے جیسا اس میں کچھ عجیب قسم کا لطف آتا ہے جو دل کی تاروں کو چھیڑ دیتا ہے, اس لیے لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں, لوگ ان کو عام شاعروں کی طرح سمجھیں گے. اس طرح ان کی قدر کم ہو جائے گی اور ان کا قد پست ہو جائے گا. دوسرا بولا, نہیں نہیں, کیا تم نے کبھی شاعروں کی شاعری نہیں دیکھی؟ یہ کلام شاعری ہو سکتا ہے؟ اس طرح تو لوگ تمہیں ہی بے وقوف کہیں گے. تم ان کو کاہن کہو. کاہن اس آدمی کو وہ کہتے تھے جو دعویٰ کرتا تھا کہ میرے پاس کچھ جن وغیرہ باہر کی اوپری مخلوق ہے جس کی وجہ سے مجھے غیب کی باتوں کا علم ہے. یہ کاہن لوگ بھی لوگوں کو بے وقوف بنانے میں بہت بدنام تھے. اس کا خیال تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے بدنام ہوں گے اور لوگ آپ کے ساتھ کاہنوں جیسا سلوک کریں گے. ایک اور بولا, ارے بے وقوف, کیسی بات کرتے ہو, ان کے کلام میں تمہیں کوئی کاہنوں والی بات لگتی ہے؟ اس پر لوگ تمہیں کو بے وقوف کہیں گے. میرا خیال ہے کہ ان کو نعوذ باللہ جادوگر کہا جائے اور جو کلام وہ پیش کرتے ہیں اس کو جادوگری بتایا جائے. جادوگر تو ویسے ہی بدنام لوگ تھے. ان کا کام ہی گھر گھر کے اندر لڑائی جھگڑا لگوانا اور بہنوں بیٹیوں کو پریشان کرنا ہے, کیونکہ ان کے کلام کو سن کر بھی لوگوں کے دلوں میں ہلچل مچ جاتی ہے. سننے والے کو اس کلام کی طرف اپنے دل میں کھچاؤ سا محسوس ہوتا ہے اور یہی گھر گھر میں لڑائی کا باعث بن جاتا ہے, اس لیے لوگ یہ بات پکی مان لیں گے. ایک چوتھا بولا, کیسی بے وقوفوں والی بات کرتے ہو, کیوں, کیا تم نے جادوگروں جیسی گھٹیا بد اخلاقی والی کوئی بات, کوئی ایک بھی بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں یا ان کے ساتھیوں میں دیکھی ہے؟ تم نے جادوگر نہیں دیکھے؟ کیا وہ اپنے دوزخ کو بھرنے کے لیے
کیا کچھ نہیں کرتے؟ اس پر سارے لوگ بولے پھر کریں کیا، کچھ تو کہنا پڑے گا، آخر ہم لوگوں کو کیسے ان سے دور رکھیں گے؟ اس پر سبت نے تھک ہار کے کہا، یہ چونکہ اپنے باپ دادا کے دین سے الگ ہو گئے ہیں اس لیے ہم ان کو مجنون اور دیوانہ کہیں گے، اور یہ کہہ کر یہ کلام خدائی کلام نہیں ہے بلکہ یہ ان کا اپنا بنایا ہوا کلام ہے، اس طرح ہم لوگوں کو ان سے دور کریں گے۔ اس پر سب بولے چلو اسی بات کو لے لیتے ہیں۔ قرآن کریم نے ان کی ایک ایک بات کا جواب بھی دیا اور اصل بیماری بیان کرتے ہوئے ان کی غیرت کو بھی للکارا۔ قرآن کریم کس طرح جواب دیتا ہے اور کیسے صفائی بیان کرتا ہے؟ اس موقع پر قرآن کریم کے جوابی مضمون سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ان کے الزامات سے زمین کپ کپا گئی ہو، بلکہ آسمان بھی تھر تھرا اٹھا ہو اور عرش الہی ہلنے لگ گیا ہو کہ انسان زد میں کہاں تک چلا جاتا ہے۔ جن کو 40 سال تک الصادق الامین بہت سچے بہت امانتدار کہتے آئے تھے، آج ان پر بس زد کی وجہ سے بدنام کرنے کے لیے کیسے کیسے الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ ایسی باتیں کہتے ہیں جو کسی شخص میں ممکن ہی نہیں ہیں۔ بھلا جو شاعری کرے وہ کبھی کاہن ہو سکتا ہے اور کاہن کبھی جادوگر ہو سکتا ہے؟ پھر یہ سارے کام کرنے والا انسان مجنون اور دیوانہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مجنون ایسا کلام کیسے پیش کر سکتا ہے جس کا کوئی جواب ہی نہ دے سکتا ہو؟ قرآن کریم نے اسی کے متعلق فرمایا، انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو تو صحیح ان لوگوں نے تمہارے بارے میں کیسی کیسی باتیں بنا لی ہیں، چنانچہ ایسے بھٹکے کہ راستے پر آنا ان کے بس میں ہی نہیں۔ سورۃ الفرقان آیت نمبر 9۔ پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال تک سچے اور امانتدار کہتے رہے ہیں، اب یہ کس منہ سے آپ کو جھوٹا کہتے ہیں؟ بات اصل میں یہ ہے کہ یہ آپ کے نہیں بلکہ قرآن کریم کے دشمن اور قرآن کریم کے مخالف اور ان کو قرآن کریم کی توحید والی باتیں نہیں برداشت ہو رہی ہیں، اس لیے وہ قرآن کے دشمن ہیں۔ سورہ انعام کی اس آیت پر ذرا غور فرمائیے، قد نعلم انہ لا یحزنک الذی یقولون فانہم لا یکذبونک ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں خوب معلوم ہے کہ یہ لوگ جو باتیں کرتے ہیں اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رنج ہوتا ہے، کیونکہ دراصل یہ تمہیں نہیں جھٹلاتے بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ سورہ مومنون میں ان سے چند سوالات کیے گئے، پھر ان سوالات کے جوابات دیے گئے جن کے آگے وہ لا جواب ہی نہیں ہوئے بلکہ حیران ہو گئے۔ ان آیتوں پر بھی غور فرمائیے، ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون، یا یہ اپنے پیغمبر کو پہلے سے جانتے ہی نہ تھے اس وجہ سے انکار کر رہے ہیں؟ سورہ مومنون آیت 69۔ یہ ایسی بات تھی جس سے وہ انکار نہیں کر سکتے تھے، وہ یہ بات کہہ ہی نہیں سکتے تھے کہ ہم نے ان کو پہچانا ہی نہیں اس لیے ہم ان کو مانتے نہیں، یہ تو سورج کی طرح تھوکنا تھا جو واپس منہ ہی پر پڑتا۔ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاندانی بزرگی اور شرافت ایسی مانی ہوئی بات تھی کہ پورے عرب میں ایک بھی شخص اس کا انکار نہیں کر سکتا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی شخصیت جس کو وہ 40 سال سے جانتے تھے اس کا انکار کیسے کر سکتے تھے؟ بلکہ 35 سال کی عمر میں حجر اسود کے رکھنے کا جو واقعہ پیش آیا تھا جس میں سارا مکہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر ہی راضی ہوا تھا، اس کو بھی ابھی کوئی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا۔ پھر دوسرا سوال فرمایا، ام یقولون بہ جنہ، ترجمہ، کیا ان کا کہنا ہے کہ ان پیغمبر کو جنون لاحق ہو گیا ہے؟ سورہ مومنون آیت 70۔ صاف بات ہے اس کا بھی کوئی حقیقی ثبوت ان کے پاس نہیں تھا جس کو مان لیا جاتا، اس لیے اس سوال پر سوائے خاموشی کے اور کچھ نہیں ہو سکتا تھا، چنانچہ قرآن کریم نے خود جواب دیا، بل جاءہم بالحق واکثرہم للحق کارہون۔
نہیں بلکہ اصل وجہ یہ ہے کہ یہ پیغمبر ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں اور ان میں اکثر لوگ حق کو پسند ہی نہیں کرتے۔ سورہ مومنون آیت 70۔ یعنی اور کوئی بات نہیں، معاملہ بس اتنا ہے کہ آپ ان کے پاس سچ لے کر آئے ہیں اور ان کے زیادہ لوگ وہ ہیں جن کو سچ پسند ہی نہیں ہے۔ پھر فرمایا وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ۔ اور حقیقت یہ ہے کہ تم انہیں سیدھے راستے کی طرف بلا رہے ہو، اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ راستے سے بالکل ہٹے ہوئے ہیں۔ سورہ مومنون 73-74۔ یعنی جو آخرت کے حساب و کتاب کو مانتے ہی نہیں، وہ ٹیڑے میڑے راستوں پر تو چل سکتے ہیں لیکن سیدھے راستے پر نہیں چل سکتے۔ پھر فرمایا بل اتیناہم بذکرہم فہم عن ذکرہم معرضون، بلکہ ہم ان کے پاس خود ان کے لیے نصیحت کا سامان لے کر کے آئے ہیں، اور وہ ہیں کہ جو خود اپنی نصیحت سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ سورہ مومنون آیت 71۔ یہاں پر دلوں میں جاہلوں جیسا ایک خیال آ سکتا تھا کہ چلو مان لیں، باطل تو جھوٹا ہے، وہ حق کے راستے پر ضد کی وجہ سے نہیں آتا، پھر قومی جوڑ اور ایکتا کی خاطر ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ حق ہی باطل کے راستے پر آ جائے اور قوم فتنے سے بچ جائے؟ اس کے جواب میں عجیب بات ارشاد فرمائی وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ، اور اگر حق ان کی خواہشات کے تابع ہو جاتا تو آسمان و زمین اور ان میں بسنے والے سب برباد ہو جاتے۔ آج اس مجلس کا یہی اختتام کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔